अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इख्तिलाफी नोट के साथ मैं हूँ महरीन फातिमा। तो आज हम प्रोग्राम में बात करेंगे इलेक्शन कमीशन की जानिब से जनवरी के आखिरी हफ्ते में इंतखाबात के ऐलान के हवाले से हमने देख रहे हैं कि अब जो है इंतखाबी सरगर्मियाँ बढ़ती हुई दिखाई दे रही हैं। सियासी जमातें लेवल प्लेइंग फील्ड का मुतालिबा कर रही हैं, नए इत्तेहाद भी बनते दिखाई दे रहे हैं और सिंध में MKM और GDA करीब आ रही है। KP में परवेज़ खटक साहब की भी नई पार्टी है, तो वहीं पंजाब में जहांगीर तरीन साहब भी IPP के प्लेटफॉर्म से मुतहरिक हैं। लेकिन ऐसे में शहबाज शरीफ साहब यानी नवाज शरीफ साहब की जानिब से एहतसाब के मुतालबे ने नून लीग की सफ़ों में दरार पैदा कर दी है। आने वाले दिनों में एक नई पार्टी की भी बाज़गश्त दिखाई दे रही है। क्या वाकई कोई नई सियासी पार्टी बनती हुई दिखाई दे रही है कि इसमें कितनी सदाकत है? इसी पर हम बात करेंगे आज अपने प्रोग्राम में और हमारे पैनलिस्ट भी हमारे साथ मौजूद हैं। इसी पर हम बात कर रहे थे। हसन साहब, आपकी जानिब आऊँगी सबसे पहले। आप क्या देख रहे हैं, क्या वाकई नून लीग के कैंपों में कोई ऐसी सियासी हलचल है, नई पार्टी की कोई बाज़गश्त है? क्या वाकई सफ़बंदी होने जा रही है? देखिए, कोशिशें की गई थी कि जिसमें 3 सियासतदान शामिल थे और उसमें साबिक जिसमें शाहिद खाकान अब्बासी साहब और वो 3-4 रुकनी जो ग्रुप था, उनकी कोशिश थी कि यहाँ पर एक नई पार्टी बना ली जाए, जिसमें ख़ास तौर पे जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के एक बागी ग्रुप था, उनकी जानिब से जो है वो कोशिशों का आगाज़ किया गया था। लेकिन शाहिद खाकान अब्बासी साहब जो है उस तरफ आमादगी का इजहार नहीं कर रहे। ये बात कहना मुस्लिम लीग नून के अंदर कुछ नाराज़ ग्रुप तो है, वो ये चाहते हैं कि हमें जो है वो मुआशी जो है उससे मामलात को कंट्रोल करने का प्लान देना चाहिए, हमें अवामी मसाइल पर बात करनी चाहिए और हमें एंटी एस्टेब्लिशमेंट वाली सिचुएशन से बाहर निकलना चाहिए। लेकिन जो नवाज शरीफ साहब हैं, उनके बयानिए से ऐसा लगता है कि उन्होंने अपना बयानिए को जिसका तोड़ मरोड़ कर या जिसे कहा जा सकता है उसकी सर्जरी कर कर अब एक नया बयानिया सामने लेकर आए हैं, जिसमें वो एंटी एस्टेब्लिशमेंट वो इसलिए रखेंगे क्योंकि जब अदालत में ये मामला एक चलेगा तो वो उनका ख्याल है कि शायद किसी एक 5 अफराद में से कोई एक आध शख्सियत को अदालत से सज़ा सुनाई जाए या इस तरह को मामला हो जाए तो वो उसको अपना क्रेडिट लेके देखे हमने उसका आगाज़ किया था और ये चीज़ लेकर जब पाकिस्तान आए तो फिर जो है अपनी सियासी जो है मुहिम का आगाज़ करें। लेकिन यहाँ पर एक बहुत बड़ी परेशानी ये एक सामने आ गई कि शहबाज शरीफ साहब ने नवाज शरीफ साहब को कैटेगोरिकली एक चीज़ क्लियर की। उन्होंने कहा कि अभी इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने इंतखाबी तारीख का ऐलान नहीं दिया। अच्छा। अभी सिर्फ उन्होंने कहा है कि आप जनवरी के इख्तिताम पर आप देखेंगे कि हम ऐलान करेंगे या जो है वो इंतखाबात होंगे ये जनवरी के इख्तिताम पर। उनका ख्याल ये है और मुस्लिम लीग नून के सीनियर क़यादत का ख्याल ये है कि शायद इंतखाब जो है वो ताख़ीर का शिकार हो जाए, जिस चीज़ को लेकर वहाँ पर मीटिंग में बहुत गौर व खोज किया गया। उन्होंने ये कहा कि हम एक प्रेशर तो डेवलप नहीं कर सकते, लेकिन जिनसे हमारी बातचीत हो रही है हम उन पर जो है ये बात मुद्दा सामने रख सकते हैं, एजेंडे में शामिल कर सकते हैं कि इस तरफ आइए। ये बात फिर अब मामला आइंदा आने वाले दिनों में इस मामले की बड़ी संजीदगी इख्तियार की गई है और उस पर भी मामला आइंदा आने वाले दिनों में चलेंगे। और दूसरी बात, जिस तरह नई पार्टी की बात कर रही हैं, पहले भी तो पार्टियां बनी, उन्होंने क्या किया, वही लोग वही खोटे किस्से सिक्के जो पहले पार्टियों में जाते रहे, मुस्लिम लीग नून में गए, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में गए, फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में गए। अब उनका ये ख्याल है कि शायद हम नई पार्टी बनाने से हम जो है अवाम का एतमाद हासिल कर लेंगे। उनके पास अभी तक कोई बयानिया नहीं है, कोई उन्होंने तंजीम साजी का आगाज नहीं किया। यहाँ तक कि जो 2 नई पार्टियां बनी थी जिसमें IPP शामिल है, PTI पार्लियामेंटेरियन शामिल है, अभी तक उनकी पार्टियां रजिस्टर्ड नहीं हुई, उनकी कोई तंजीम साजी, कोई उनका झंडा सामने नहीं आ सका। इनका ख्याल ये था कि PTI के जो वोटर निकलेंगे वो उनके पास आ जाएंगे और उनको उससे सहूलत मिल जाएगी। हुआ क्या कि PTI को जो है वो निशान अलॉट हो गया। अब वो भी जो है अवाम उनके साथ जो है वो अटैच हो गई। PTI पार्लियामेंटेरियन हो या IPPs, वो सिर्फ अभी दिखावे तक मौजूद है, ना उनके पास कोई अफराद, कोई ऐसी शख्सियत उनके साथ जुड़ रही है। और जो है वो गोमगो का शिकार है कि क्या मुस्तकबिल में इन पार्टियों का क्या होगा, क्या मुस्लिम लीग नून या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है उनके साथ अटैच हो सकेगी, इनका मुस्तकबिल क्या होगा, क्या इनका बयानिया होगा, क्या मंशूर लेकर आएंगे अवाम के सामने। यही वो लोग हैं जो माजी में मुस्लिम लीग नून पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ अटैच रहे और इन्हीं की जो है वो एहतसाब भी मामलात भी बड़े क्लियर नहीं है। इनको तो अपने मामलात पर गए कि अब जब एहतसाबी अमल का आगाज होगा, जब उसका मामला तेजी की तरफ जाएंगे जो कि नजर भी आ रहे हैं, तो वो फिर कहां स्टैंड करेंगे
यूं अगर ये कहा जाए कि एक नई पार्टी का आगाज हो जाए, मार्केट में आ जाए, तो उनको भी मेरे ख्याल में कोई चीज सामने नहीं आएगी। हाँ, अलबत्ता अवाम अब ये चाहती है कि कोई ऐसे चेहरे जो है वो सामने आए जो मुल्क का सोचे, जो मुल्क को आगे लेकर चले। वरना क्या होगा कि अगर आप देखें जो सीनियर एक्सपर्ट्स हैं वो तो 1970 की जो है बार बार दिहाई देते हैं, वो कहते हैं उनसे सबक सीखे, और हम भी ये बात कहते हैं कि माजी से सबक सीखे और आपके जो इकदामात हुए उनसे सीखने की ज़रूरत है। ये ना हो कि मामला खुदा ना खासा नारकी की तरफ चले जाए। अवामी मसाइल को हमें तरजीहात में शामिल रखना चाहिए। ये छोड़ दें, वो नहीं ये जानते इस्टेब्लिशमेंट या एंटी इस्टेब्लिशमेंट की बात करें, वो नहीं ये चाहते कि आप ये किसी के खिलाफ जो है एहतसाब की बात करें, वो कहते हैं अवामी मसाइल की बात करें। कौन अवामी मसाइल की बात करता है? अवामी मसाइल की बात करने को कोई तैयार नहीं है। जी, हसन साहब का कमेंट आ चुका है। अब हमें ज्वाइन किया है नुमाइंदा खसूसी लियाकत अंसारी साहब ने। लियाकत, आप कैसे देख रहे हैं? यकीनन ये एक बाज़ गश्त है मुस्लिम लीग नून में, कोई सियासी जो नई कोई पार्टी बनने जा रही है, क्या वाकई ये कोई दुरुस्त है ये बात? देखिए, मुस्लिम लीग नून के जो बदले बदले से तेवर हैं, जो गुज़श्ता हुकूमत में जो उनके इत्तेहादी थे, अब वो भी इस बात पे परेशान है कि आखिर हुकूमत खत्म होते ही जो मुस्लिम लीग नून की स्ट्रेटेजी सामने आई है उसमें वो सोलो फ्लाइट की तरफ जा रहे हैं और पंजाब में किसी को जो है वो बतौर इत्तेहादी इंतखाबात में साथ लेकर चलने के लिए तैयार नहीं है। ऐसे में जो है वो दीगर सियासी जमातें ये सोचने पर मजबूर हैं कि वो कोई ऐसी हिकमत अमली इख्तियार करें कि जिसमें वो मुस्लिम लीग नून को टफ टाइम दे सकें। आसिफ अली जरदारी की जो तवक्कुआत थी पीपल्स पार्टी के हवाले से, तो उन्हें पहले बलूचिस्तान से जवाब मिला, फिर उन्हें जो है वो केपीके से उनका ख्याल था कि वो तहरीक इंसाफ के लोगों को तोड़ सकेंगे, तो वहाँ पीटीआई पार्लियामेंटेरियन बन गई, वहां से वो नाकाम हुए। फिर पंजाब में उनका ख्याल था कि जनूबी पंजाब से वो कुछ लोगों को उठा सकेंगे, तो लेकिन यहाँ पर इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी बन गई। तो इसलिए आसिफ अली जरदारी ने गुज़श्ता दिनों जो है वो शुजाअत हुसैन से मुलाकात की और उनको ये ऑफर किया कि हम इंतखाबात में और इंतखाबात के बाद मिलकर चलें। इस हवाले से जो है वो मुस्लिम काफ के लिए भी पीपल्स पार्टी का कोई इस कदर ज्यादा फायदा पंजाब में नहीं है। वो भी मुस्लिम नून की तरफ देख रहे हैं कि जो उनकी चंद सीटें हैं जिनमें शाफी हुसैन, सालिक हुसैन, अंसारी साहब, लियाकत अंसारी साहब, ये फरमाइए कि आईपीपी जिसको आप कवर भी करते हैं, इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी, उनकी कोई वो जो है वो मूवमेंट कोई नज़र नहीं आ रही, कोई उनकी परफॉर्मेंस नज़र नहीं आ रही। ये तो जब आई थी तो दावा किया गया था पूरे पंजाब को फतह कर लेंगे, सिंध की तरफ जाएंगे, और फिर दूसरा चौधरी शुजात साहब की जो जरदारी साहब की मुलाकात हुई है, आप भी जो है वो रिपोर्टिंग कर रहे थे, अंदरूनी कहानी भी आपके पास शायद है, तो वो क्या बना? कौन सी 3 ऑफर जो है वो जरदारी साहब ने शुजात साहब के सामने रखी कि हम किस तरीके से आगे लेके चल सकते हैं? देखिए, जो पहली बात है इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी की, वो जमात जो है वो अभी तक जो है वो मुख्तलिफ शुबह शुबहात का शिकार है। अभी तक उसकी सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी का एक ही इजलास हो चुका है और वो अभी तक जो एक ऐलान किया था उन्होंने कि शायद वो जलसों का सिलसिला शुरू करने जा रहे हैं, लेकिन अभी तक वो जलसों का सिलसिला शुरू नहीं कर सके। चंद मुकामात पर जो है पंजाब की उन्होंने जो सलाम और तासीन है उनमें अमदाद जरूर तकसीम की है, लेकिन जो सियासी सरगर्मियां जिस अंदाज से बढ़नी चाहिए थी उसमें वो नाकाम है। और जो शुरू में जो इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी में पीटीआई के कुछ लोग आए हैं, वो सिलसिला भी आप कदरे जो है वो सुस्त रवि का शिकार है। तो जो उसका बुनियादी तौर पर इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी अभी तक तो अपना ना बयानिया बना सकी है कि आखिर उसका मद्दे मुकाबल कौन होगा, वो इंतखाबात पे किसको ललकारेगी, वो मुस्लिम नून को ललकारेगी, वो पीटीआई को ललकारेगी, वो पीपल्स पार्टी पर चढ़ाई करेगी या क्या करेगी, उसकी सियासी स्ट्रेटजी क्या होगी। इस हवाले से काफी फुकदान है कि अभी तक इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी उस अंदाज से जो है वो अपनी परवास नहीं कर पा रही। दूसरा जो आसिफ अली जरदारी के हैं, वो जो शुजात हुसैन के साथ इसी अंदाज से चलना चाहते हैं कि इलेक्शन में जो है किसी हद तक वो ताबन कर सके, क्योंकि मुस्लिम नून तो जो है वो पंजाब में अपने किसी पुरानी हाथी को साथ लेकर चलने के लिए तैयार नहीं है। उन्होंने तो वाज़ेह तौर पर कह दिया कि वो कोई सीट एडजस्टमेंट नहीं करेंगे और तमाम सीटों पर अपने ही उम्मीदवार खड़े करेंगे। तो ऐसे में जो पुराने इत्तेहादी हैं जिनका ख्याल था कि मुस्लिम नून को गुंजाइश देगी, कुशन देगी कि उनको भी कहीं एडजस्ट करेगी, क्योंकि जो अब सूरत हाल बनी है पीटीआई के ज़ेरे अताब आने के बाद, उसमें जो है वो मुस्लिम नून जो है उसको सबसे ज्यादा पंजाब में फायदा हुआ है। और इस वक्त पंजाब में मुस्लिम नून का ही टिकट नंबर 1 है, जो कि पहले भी एक जमाने में पोजीशन थी जब अदम एतमाद की बातें हुई थी, तो उस वक्त भी मुस्लिम नून का टिकट ही जो है वो एक कामयाब सियासी कार्ड के तौर पर चला था। और अब भी मुस्लिम नून जो है वो बेहतर पोजीशन में इस वक्त महसूस हो रही है, क्योंकि पीटीआई के लिए
یہ جو حالات ہیں اس میں پھر اب پیپلز پارٹی یہ سوچ رہی تھی کہ کم از کم وہ اپنے کچھ ایسے اتحادی تو ساتھ رکھیں، کیونکہ آصف علی زرداری کو بلوچستان کے پنجاب کے تینوں محاذوں میں جو ہے وہ اس طرح کامیابی نہیں ہوئی، تو انہوں نے جو شجاعت ٹھیک ہے اپنے اتحادیوں کو ساتھ رکھنے کے حوالے سے ابھی تک جو ہے وہ فیصلہ سامنے نہیں آ سکا. بہت شکریہ آپ کا. لیاقت انصاری ہمارے ساتھ موجود تھے. عادل صاحب آپ کی جانب آؤں گی، جس طرح سے لیاقت انصاری صاحب بتا رہے تھے ابھی تک جو ہے نئی سیاسی پارٹی ان کا کوئی بیانیہ جو ہے واضح طور پر سامنے نہیں آ سکا، اور یہ میدان میں کیسے اتریں گی، کیا بیانیہ لے کر میدان میں جائیں گی، کیا واقعی ان کو عوام سے جو ہے پذیرائی مل سکے گی؟ بیانیہ کسی کے پاس بھی نہیں ہے. آپ کسی جماعت کو دیکھ لیں، کوئی بیانیہ نہیں. اگر کسی کے پاس ہے بھی ہے تو وہ سوائے انتشار کے، سوائے ہیجانی کیفیت پیدا کرنے کے یا سوائے جھوٹ بولنے کے وہ نہیں ہے. بیانیہ تو اس وقت ملک کو مسائل سے نکالنے کے حوالے سے، جو چیلنجز ہیں ان سے نمٹنے کے حوالے سے ہونا چاہیے. وہ کسی کے پاس نہیں ہے. اور حسن صاحب بھی جو بات کر رہے تھے، جن شخصیات کا نام لے رہے تھے کہ نئی سیاسی جماعت بننے کے حوالے سے، یہ وہ لوگ ہیں جو اپنی اکیلی نشست بھی نکالنے کے قابل نہیں ہیں. وہ خود اگر اپنے علاقوں سے ان کو کھڑا ہونا پڑ جائے تو شاید اپنی اکیلی نشست بھی یہ نہ نکال سکیں. اگلے جو انتخابات ہیں، جو حالات نظر آ رہے ہیں، آزاد امیدوار اس میں گیم چینجر ہوں گے. آزاد امیدواروں کا بڑا اہم کردار ہوگا، اور وہ آزاد امیدوار آئندہ جو سیاسی صف بندیاں ہوں گی ان میں اگلے 5 برس تک وہ امپیکٹ کریٹ کرتے رہیں گے. ظاہر ہے ان پہ جو پارٹی کی جو ڈیفیکشن کی جو بائنڈنگ ہوتی ہے وہ بھی نہیں ہوتی. تو آپ کو خود اندازہ ہو جائے گا کہ اگر آزاد امیدوار بڑی تعداد میں آتے ہیں تو آنے والا سیاسی منظرنامہ کیسے ہو سکتا ہے. جہاں تک میاں صاحب کی انقلابی طبیعت جو کہ دوبارہ سے جاگ گئی ہے، اس کی ایک بڑی وجہ ان کے ارد گرد دوبارہ انہی لوگوں نے غلبہ پا لیا ہے، ان کو اپنے حصار میں لے لیا ہے کہ جو اس سے پہلے بھی ان کی حکومت کے خاتمے کے، یعنی ان کے وزارت عظمیٰ کے منصب سے ہٹنے کا سبب بنے تھے. ان کے جو بھائی ہیں انہوں نے جا کے ان کو پیغام دیا ہے، ان کو اور بھی انڈائریکٹ پیغام پہنچایا جا چکا ہے کہ اس طرح معاملات نہیں چلیں گے. اور جن شخصیات کے نام یہ لے رہے ہیں اور وہ سمجھتے ہیں کہ اپنی بیانیہ وہ 2017 سے جہاں سے چھوڑا تھا اور اس کے قصوروار یہ لوگ ہیں، اگر اس طرح کر کے چلیں گے تو ان کو مقتدر حلقوں سے کسی صورت سپورٹ نہیں ملے گی. بلکہ اگر وہ اس پر انہوں نے وہ سٹاپ نہ ہوئے تو ان کے معاملات، ان کے تعلقات جو کسی حد تک وہ کہہ سکتے ہیں وہ خراب بھی ہو سکتے ہیں. جس طرح سے وہ جارحانہ جو ہے ان کا رویہ جو دیکھ رہے ہیں ہم، آپ کو لگتا نہیں ہے کہ کیا اس سے مسلم لیگ نون کو نقصان ہو سکتا ہے؟ مسلم لیگ نون نے ہمیشہ خود ہی اپنے آپ کو نقصان پہنچایا. باہر سے کبھی کسی نے آ کے ان کو تو نہیں نقصان پہنچایا. چلتی ہوئی حکومت کو خود ہی ٹھوکر مار کے، مسلم لیگ نون ہو یا ان کے بعد آنے والی جو حکومت تھی 2018 میں، تو کسی نے باہر سے آ کے تو نقصان نہیں پہنچایا، خود ہی نقصان پہنچایا. اصل میں اپنا کام کرنا نہیں، خود ڈیلیور کرنے کی صلاحیت ہماری سیاسی جماعتوں میں ہے نہیں. جو قومی ایشوز ہیں جن کی وجہ سے، جو عوامی ایشوز ہیں جن کی وجہ سے عوام ان کو منتخب کر کے بھیجتی ہے، اس میں ڈیلیور کرنے کی صلاحیت ہے نہیں، ٹیم ہے نہیں. تو اس کے بعد یہ سب سے جو سستی پروڈکٹ ہوتی ہے نا، وہ پھر یہ نفرت ہوتی ہے. وہ پھر اس طرح کی انتشار کی صورتحال پیدا کر کے اپنے سیاسی جو عزائم ہیں ان کو جب پورا کرتے ہیں. تو یہی وجہ ہے کہ آج ہم جس سچویشن سے گزر رہے ہیں اس کی وجہ ہی ہماری سیاسی تمام جماعتیں خود ذمہ دار کو بھی یہ خود گھسیٹتے ہیں، بعد میں پھر یہ انقلابی بن جاتے ہیں. اور ان کی اسٹیبلشمنٹ سے لڑائی بھی اتنی ہوتی ہے کہ آپ صرف ہمارے ساتھ چلیں، فلاں کے ساتھ نہ چلیں. یہ اتنے ہی جمہوری ہیں. ٹھیک ہے، اتنے ہی جمہوری ہیں. ساتھ صاحب آپ کی جانب آؤں گی، جس طرح سے ایک جماعت پاکستان کی سب سے بڑی جماعت بننے کا دعویٰ کرتی رہی، اب تو وہ 9-2-11 ہو گئی، سبھی جانتے ہیں اس بات کو. لیکن اب جو یہ نئی سیاسی جماعتیں بن رہی ہیں، ان کا کیا مستقبل ہے؟ دیکھیے، میں تو یہ ساری بات سمجھنے سے قاصر ہوں. پہلی تو بات یہ کہ عدیل صاحب نے کہا کہ 2018 میں جو حکومت تھی اس کو بھی کسی نے باہر سے نقصان نہیں پہنچایا. میرا خیال ہے کہ عدیل صاحب شاید اس بات کو اگر سوچیں تو تھوڑا سا ریکنسیڈر کر لیں کہ کیا 2018 والی حکومت کو کچھ لوگوں نے باہر سے نقصان پہنچایا. تو میرا خیال ہے کہ کوئی بھی ریزنیبل شخص اس کے جواب میں کہے گا
کہ شاید انہوں نے اپنی تو بہت زیادہ ہیلپ نہ کی ہو لیکن باہر کے لوگوں نے نقصان ضرور پہنچایا. اب وہ باہر کے لوگ ملک کے اندر ہیں یا باہر ہیں اس پہ بہت عرصے سے بحث ہو رہی ہے لیکن پہنچایا نقصان. لیکن جہاں تک مسلم لیگ نون کی جن اور کے بیانیے پہ آپ یقین کر بیٹھے ہیں وہ خود اپنے بیانیے سے اس پہ یو ٹرن لے بیٹھے ہیں. عدیل صاحب میرا تو صرف یقین کبھی آپ کے بیانیے پہ ہے. ہماری کیا جسارت ہو سکتی ہے اس ملک میں رہتے ہوئے کہ آپ کے علاوہ کسی بیانیے پہ ہم یقین کریں. تو میرا کبھی یقین صرف آپ کے بیانیے پہ ہے, اس سے دوسرا تیسرا میرا کوئی یقین نہیں ہے. لیکن میں ایک گزارش آپ کے سامنے کرتا چلوں کیونکہ آپ کی بات ریاست کے جو متعلقہ پوزیشن ہولڈرز ہیں, خواہ وہ وزیر اعظم ہو, کابینہ ہو, دیگر لوگ ہوں, آپ کی عدیل صاحب کی بات بڑے غور سے سنتے ہیں. تو میں عدیل صاحب کو ایک ایڈوائز دے دیتا ہوں, شاید ان کے توسط سے وہاں تک پہنچ سکے اس یقین کے ساتھ کہ میرا اپنا سیاست کا ایمان صرف عدیل وڑائچ صاحب کی بات تک یا بیانی تک جاتا ہے, اس سے آگے کسی تک نہیں جاتا. لیکن مہربانی کر کے اگر آپ کچھ دوستوں کو سمجھا سکیں عدیل صاحب کہ یہ توڑ جوڑ سے کام پورا نہیں ہوگا. تحریک استحکام پارٹی ہو, ایک مردے نون لیگ کے اندر آپ جان ڈالنے کی کوشش کریں, اس سے زیادہ مردے پیپلز پارٹی میں جان ڈالنے کی کوشش کریں, 3-4 ایک کا ہاتھ, ایک کے ناک, 2 کے کان, ایک کا بازو اکٹھا کر کے ایک نیا کو جسم بنانے کی کوشش کریں. ملک اس بات سے آگے گزر چکا ہے. پلیز مہربانی کر کے ریاست کو یہ سچ بتائیے عدیل صاحب کہ ٹھیک ہے ہم کسی ماضی کی پولیٹیکل پارٹی کو جس نے بڑی شراندیزی کی اس ملک کے اندر ان کے ساتھ نہیں ہے, نہ ہی ان کے بیانیے کو ہم تقویت دیتے ہیں, لیکن جن مردوں میں آپ جان ڈالنے کی کوشش کر رہے ہیں, جن طریقوں سے ان میں جان ڈالنے کی کوشش کر رہے ہیں, یہ ملک اب اس میں بیوقوف نہیں بننے والا. جس دن اس ملک میں عمار کی تدفین ہوئی, اگر آپ کے پاس ہے تو آپ بتا دیں. ویسے میرے پاس ایسی کوئی بات نہیں ہے کہ کوئی جان ڈالی جا رہی ہے کسی میں. میری بات اگر پوری سن لیں گے تو تھوڑا سا یہ بہتر چلے گا. میں پہلے ہی اپنے ہتھیار آپ کے سامنے ڈال چکا ہوں. میرے آپ سے کوئی وہ نہیں ہے. آپ تو وقت پہ بالکل صحیح آپ بات کر رہے ہیں اور میں آپ کی بات پہ یقین رکھتا ہوں پوری طرح. کبھی کوئی اور یقین رکھتا ہے نہیں رکھتا, میں عدیل صاحب کی بات میں یقین رکھتا ہوں. لیکن اگر جان کی امان پاؤں تو تھوڑی سی جسارت کر سکوں آپ سے ڈس ایگری کرنے کی, صرف اس امید میں کہ شاید ناچیز کے چند الفاظ بھی آپ کے توسط سے کسی ایسی جگہ پہ پہنچ جائیں گے جہاں پہ ان کا اس ملک میں کچھ فائدہ ہو. تو مہربانی کر کے ان کو یہ بتائیے, سب لوگوں کو, سیاست کے کرتے دھرتوں کو, کہ عوام میں ایک جوہری تبدیلی آ چکی ہے. آپ لوگوں کو یہ 2 بندے اکٹھے کر کے, پرویز خٹک اور شیخ رشید کو اکٹھے ملا کے یا نواز شریف کو لا کے اس کے درمیان میں شہباز شریف اور نیچے مریم, نہیں مریم درمیان میں, نیچے شہباز صاحب, حمزہ شہباز, نہیں وہ جہانگیر ترین کے ساتھ وہ فواد چودھری کو ملا, یہ اس طرح کے بٹس اینڈ پیسز کو ملا کے ایک کا گردہ ایک کا کان لے کے آپ بندے کو زندہ نہیں کر سکتے. قوم اس جگہ سے آگے گزر چکی ہے. ریاست کا کام ہے, سیاست کا کام ہے کہ وہ عوام کو وقت کو پہچانے, اور وقت کو پہچاننے کے اندر اس بات کو پہچانے کہ جو بیس لائن پالیٹکس ہے نا اس ملک کی, وہ اس جگہ سے آگے نکل چکی ہے جہاں پہ ہم بات کر رہے ہیں. آپ یہ کر سکتے ہیں, پہلے تو یہ بھی بڑا مشکل ہوگا کہ آپ سوری ایک جملہ میں پورا کر سکوں, جی کہ آپ چند لوگوں کو اکٹھا کر کے آپ ان کی کوئی پولیٹیکل پارٹی بنا دیں, یہ آپ ضرور کر سکتے ہیں, لیکن اس پارٹی کو آپ ووٹ نہیں دلوا سکتے. چلیں میں کہتا ہوں آپ زبردستی کسی کو ووٹ بھی دلوا دیں, آپ کہیں کہ سب لوگ آج سے نواز شریف صاحب کے لیے ہی صرف ووٹ کریں گے یا جہانگیر ترین صاحب کے لیے کریں گے, میں سب سے پہلے لبیک کہوں گا ایسی کام پہ. تو کتنی دیر چلا لیں گے یہ حکومت, یہ کیسے چلے گا؟ آپ نے خود بتایا عدیل صاحب کل کے پروگرام میں کہ 5 کروڑ سے کم اس ملک کے اندر ووٹرز ایسے ہیں, 18 سے 30 سال کی عمر کے 5 کروڑ سے زیادہ ووٹرز ہیں. کیا کریں گے؟ ہر ایک کے پاس جائیں گے, ان کے اسکول کالجز میں کہیں گے نہیں اس دفعہ اسحاق ڈار پہ یقین کر لو, کہیں گے نہیں بات باقی تو شاید تم سمجھ سکتے ہو کہ دنیا آگے چلی گئی ہے, کچھ اور نہیں نکلے گا, لیکن ایک دفعہ شرجیل میمن کے لیے پھر سے ووٹ کر دینا. عدیل صاحب کیسے سمجھائیں گے لوگوں کو, کتنا بیوقوف بنانے کی کوشش کریں گے؟ فیصلہ تو عوام نے کرنا ہے نا, منجن اب نہیں بک سکتا. ریاست کو درست بات بتائیں, سچ بتائیں,
مہربانی کر کے ریاست کو سچ بتائیں. ٹھیک ہے ریاست باقی ہم آپ کے ساتھ ہیں. جی بالکل. سعد صاحب سے ایک سوال کرنے کی اگر اجازت دیں آپ. جی حسن صاحب. سعد صاحب مجھے یہ فرمائیں کہ ووٹ کی حرمت کو پامال کرنے تک کا سلسلہ جو ہے وہ تو 1958 سے شروع ہوا تھا اور اس کے بعد پھر آپ کی آواز تھوڑی کم آ رہی ہے, پلیز اونچی بولیں. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ ووٹ کو پامال کرنے کا سلسلہ تو 1958 سے شروع ہوا تھا, پھر جو ہے وہ ریہرسل چلتی گئی, آتے گئے چلے گئے. تو ابھی جو آپ نے ایک بات سے سلسلہ شروع کیا کہ شاید 2018 میں جو لوگ آئے تھے, باہر سے کچھ لوگ آئے اور پارٹی کو توڑ گئے. ماضی میں بھی ہم نے دیکھے, تاریخ کا بھی اگر جائزہ لیں تو باہر سے نہیں اندر سے, یعنی پارٹی کے اندر سے ہی کچھ لوگ نے خود جو ہے وہ آگے بڑھ چڑھ کر حصہ لیا اور کوشش کی کہ شاید یہ پارٹیوں کو تباہ کر دیں, شاید وہ ملک کے جو ہے وہ دشمن کے طور پہ سامنے آئے. تو کیا یہ جو پارٹی تھی, اگر آپ سمجھتے ہیں کہ باہر سے کوئی آئے تو وہ کون شخصیات تھی جن کی طرف آپ اشارہ کر رہے ہیں؟ اور دوسرا, کیا ایسا نہیں ہوتا کہ وہ شخصیات جو پارٹی چیئرمین تھے, جب ان کے خلاف تحریک عدم اعتماد کامیاب ہو گئی تھی تو وہ بجائے پارلیمنٹ کے اندر بیٹھتے, پارلیمنٹ کے اندر بیٹھ کے بات کرتے, پارلیمنٹ کی ڈسکشن میں لے کر آتے, عوامی مسائل کو وہاں پر لے کر آتے, بجائے جو باہر نکل کے جو انہوں نے نقصان پہنچایا اور پھر در بدر کی ٹھوکریں تو کھائی سب نے, اور پھر ساری چیزیں کھل کر سامنے آگئی کہ یہ پروجیکٹ کس طرح لانچ ہوا تھا, کس طریقے سے لائے گئے, تو آپ یہ کس طرح کہہ سکتے ہیں؟ حسن صاحب کیوں ایسی باتیں کر رہے ہیں, کیوں میں دلداری حسن کر صاحب رہے ہیں آپ کی بات سے میں حسن صاحب آپ کی بات سے ایگری کرتا ہوں. میں گزارش کرتا چلوں کہ میں تو کہتا ہوں کہ اس طرح کے لوگ جو بھی ماضی کے جو بھی چیئرمین پی ٹی آئی یا ماضی کے وزیر اعظم کے حق میں بات کرے اس ملک کے اندر, بالکل اس کی زبان قلم کر دینی چاہیے. یہ بڑا ضروری ہے کیونکہ شر پسند عناصر دیکھیں یہ حق اور خلاف کی بات نہیں ہو رہی, میں آپ کی بات سے حقیقت کی بات ہو رہی ہے, میری گزارش پوری سن لینا. دیکھیں نہیں آپ بات کیوں لے کر جا رہے ہیں صاحب صاحب, میری بات تو پوری سن لیں, میری بات تو سن لیں. سوال آپ میں نے سن لیا, حسن صاحب اتنی سچی باتیں نہ کیا کریں. گزارش یہ ہے کہ میں نہیں کہہ رہا, میں نہیں کہتا پاکستان کے اپنے فورن آفس کے دستاویزات کہتے ہیں, ہلری کلنٹن کی کتاب کہتی ہے, کانڈلیسا رائس کی کتاب کہتی ہے کہ ماضی کے اندر پاکستان کی جوڑ توڑ کی حکومتیں ملک سے باہر فیصلے ہوتے رہے. یہ فیصلے ہم نے بھی ریسنٹلی تک دیکھا کہ دبئی کے اندر بیٹھ کے ہوتے رہے, مہینہ پہلے لنڈن میں ہو رہے تھے, آج پھر لنڈن میں ہو رہے ہیں. تو یہ کہنا کہ پاکستان کی سیاست کے اندر صرف یہاں کے عناصر نے کچھ کام کیا ہے اور باہر کے لوگوں نے نہیں کیا, تو پلیز کانڈلیسا رائس کی کتاب پڑھ لیں جس کے اندر یہ کہا گیا کہ نواز شریف صاحب کو 2009 میں بتا دیا گیا تھا کہ 2013 میں آپ کی حکومت آئے گی. لیکن اب پاکستان بدل گیا ہے, پاکستان وہ نہیں رہا, 2008 کا پاکستان نہیں ہے. یہاں پہ کچھ نئے لوگ آ چکے ہیں, کچھ بنیادی طور پہ تبدیل ہو چکا ہے اس ملک میں. جب تک ہم لوگ, آپ اور میں, ریاست کو, حکومت کو یہ سچ نہیں بتائیں گے, ریاست کے اور حکومت کے عہدیدار اکثر ریگولر پبلک سے تھوڑا دور بیٹھتے ہیں, ان کی رسائی نہیں ہوتی. ہمارا کام ہے سچ بتانا کہ سر 2008 کا, 7 کا, 13 کا پاکستان نہیں رہا, 18 کا پاکستان نہیں رہا. کچھ پچھلے سال 1.5 سال میں اس ملک میں ہوا ہے, اس کا کوئی کانسیکوینس ہوگا جمہوریت میں, اس کا کوئی کانسیکوینس ہوگا ووٹ میں. یہ کہنا کہ پرویز خٹک صاحب اور جہانگیر ترین صاحب ان کے اکٹھے ہو جائیں تو کچھ چیزیں بہتر ہو جائیں گی سیاست میں, یہ جھوٹ ہے. لوگ نہیں ماننے کو تیار, ان کو لوگ جن باتوں کو ماننے کو تیار ہیں وہ باتیں مجھے بریک کی طرف جانا ہے, بالکل ٹائم بہت کم ہے میرے پاس. انگیج کرنا چاہیے. بالکل یہ عوام کا فیصلہ ہے اور عوام کو ہی اس کا فیصلہ کرنا ہوگا. یقیناً جو نئی سیاسی جماعتیں بن رہی ہیں ان کے لیے آسان نہیں ہوگا, بہت بڑا چیلنج ہوگا. اور مجھے بریک کی طرف جانا ہے, بریک کے بعد واپس آئیں گے. اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین. بات کریں گے, حکومت نے ایک ہفتہ پہلے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں کمی کا اشارہ دیا, وہیں عوام نے بھی امیدیں لگا لی ہیں, لیکن اندیشہ ہے کہ پیٹرولیم مافیا ماضی کی طرح عوام کے لیے مشکلات بنانے کی ہر ممکن کوشش کرے گا. ایسے میں پریشان کن امر یہ ہے کہ پاکستان کا خطیر زر مبادلہ پیٹرولیم مصنوعات کی درآمدات میں
खर्च हो जाता है। ऐसे में माजी की हुकूमतों की अदम दिलचस्पी का नतीजा भी ये निकला है कि जून 2023 तक तवानाई सेक्टर का गर्दिशी कर्ज 2000 अरब रुपए से भी तजावुज़ कर चुका है। पेट्रोल की कीमतों में बड़े इजाफे और आवाम की क़ुव्वत ख़रीद कम होने के बायस फ़रोख्त में कमी भी देखी जा रही है। तो वहीं वज़ीर तवानाई मोहम्मद अली साहब की जानिब से कुछ गुफ्तगू की गई है, पहले वो सुन लेते हैं। हसन साहब, आपने गुफ्तगू सुनी, जिस तरह से पहले हमने देखा कि प्राइसेस बढ़ी एकदम से, अब प्राइसेस जो है वो कम करने की बात की जा रही है। ये वजूहात क्या है प्राइसेस बढ़ने की, और ये प्राइसेस जो है किस तरह से इसका तयन होता है? देखिए, ये बात तो बिल्कुल दुरुस्त है कि पाकिस्तान को पेट्रोलियम और गैस की जो है वो किल्लत का सामना करना पड़ रहा है, और रोज़ बरोज़ ये हालात जो है बतदरीज इसमें इजाफा होता चला जा रहा है, ख़तरनाक सिचुएशन बनती चली जा रही है। सबसे पहला सवाल तो ये है कि ये हमारी ज़रूरियात क्या है, और हम तेल बाहर से जो है वो दरामद क्यों करते हैं। या अगर देखा जाए तो हम जो है पाकिस्तान अरब लाइट जो है वो जो दरामद करता है, गुज़श्ता जो है अगर सिर्फ मई से सितंबर तक का दौरानिया अगर देखा जाए तो $20 जो है वो उसमें फ़ी बैरल जो है वो इजाफा देखने को मिला है। देखा जाए तो मई 2023 में 78 जो है वो डॉलर फ़ी बैरल के मुकाबले में जो सितंबर है, सितंबर में मई से सितंबर में, अब सितंबर में पहुंचे हैं तो $97 फ़ी बैरल के हिसाब से जो है वो मार्केट में दस्तयाब है, इंटरनेशनल मार्केट में। और ये वो चीज़ें हैं जो मुल्क में ईंधन की कीमतों में इजाफा करता है। अब फिर ये सवाल पैदा होता है कि पाकिस्तान दरामदी तेल पर जो है बहुत ज़्यादा इन्हिसार क्यों करता है। इस पर अगर मैं थोड़े से कुछ हमने दादो शुमार इसकी तहकीक की, रिसर्च की, कोई डॉक्यूमेंट सामने लेकर आए, तो हम अगर देखें तो जो पेट्रोलियम मसनूआत है उसमें तलब और रसद में बहुत ज़्यादा फ़र्क जो है वो क्रिएट हो चुका है। इस वक्त पेट्रोलियम मसनूआत की जो पाकिस्तान को जिसकी जो डिमांड है वो 26 मिलियन मेट्रिक टन है, और हम जो है मुकामी सलाहियत 14 मिलियन मेट्रिक टन जो है वो उसकी क्रिएट करते हैं। और 2035 में 26 से बढ़ के जो आज 26 है वो 44 मिलियन मेट्रिक टन तक पहुंच जाएगी। तो ये जो गैप है ये भी हमने पूरा करना है। तो पहली बात ये कि हमारी मुकामी सलाहियत वो पोजीशन नहीं है, और दूसरा कि जो पाकिस्तान में खाम तेल के दस्तयाब जो ज़खायर जो रिजर्व थे वो अगर मैं सिर्फ आपके सामने रखूं कि 2014 में 387.47 मिलियन BBL मौजूद थे, जो अब 2023 में 192.91 पर पहुंच चुके हैं। देखें आप कितना फर्क हुआ, 2014 से 2023 तक 194.56 मिलियन BBL का फर्क हो गया जी। तो ये भी फिर उसमें फिर अगर आप देखें तो तवानाई के शोबे में जो गर्दिशी कर्जे हैं वो 2.09 ट्रिलियन के करीब पहुंच चुके हैं। और इसमें अगर मैं आपको बताऊं कि ये भी चीजें कम नहीं हो रही, इसमें 1.42 ट्रिलियन जो है वो गर्दिशी कर्जों में हमने 68% जो है वो एक्सप्लोरेशन और प्रोडक्शन के जो मामला हैं उसमें हमने अदा करने हैं। और फिर ये ना करने की वजह से 11 इंटरनेशनल कंपनीज जो है वो पाकिस्तान से काम छोड़ के जा चुकी हैं, ये डॉक्यूमेंट्स बताते हैं। और कुछ मुकामी कंपनियां तकरीबन 10 से 11 हैं, उन्होंने भी जो है वो पीछे हट गई। और फिर एक और बड़ी चीज जो है जो बहुत इंपॉर्टेंट है कि जो हमारे यहाँ अगर देखा जाए जो कुएं थे 2013-14 में 100 के करीब थे, और अब वो कम होके 47 के करीब हो चुके हैं। सिर्फ एक टाइम था 2018-19 में जो 104 जो है वो कुएं थे, लेकिन अब वो भी कम हो गए। तो यूं अगर देखा जाए तो 3 चीजें हैं जिसकी बुनियाद पे मार्केट में पेट्रोल और ये मसनूआत की कीमतों में इजाफा होता है। नंबर 1 जो इंटरनेशनल कीमतों जो कीमतें बढ़ती हैं मार्केट में, कीमतों में इजाफा, फिर आमदोरफ्त के अखराजात, और फिर तीसरा कि डॉलर में हमने जो है अदायगी करनी है। ये 3 डॉलर में अदायगी करनी है। बिल्कुल, हसन साहब का कमेंट आ चुका है। आदिल साहब आपकी जानिब आऊंगी, जिस तरह से हम देख रहे हैं डॉलर की कदर में कमी वाक़या हो रही है और मजीद भी इम्कान है मजीद भी कमी होगी, और यकीनन जो क्रैकडाउन किया जा रहा है और इसकी स्मगलिंग की रोकथाम के लिए जो इक़दाम अभी तक किए गए हैं और इसके समराज जो हैं आप देख रहे हैं आवाम तक भी अब पहुंचेंगे, और जो दूसरी अशिया है क्या वो भी सस्ती होंगी? देखें इसके समरात तो नजर आने शुरू हो गए, ये किताबी बातें तो थी नहीं, और इसके तो इम्पैक्ट फौरी चंद घंटों में नजर आना शुरू हो गया। इसमें चीनी देखें किस तरह चीनी की कीमतें नीचे आई, इसमें दीगर अशिया ज़रूरिया जो कि ज़ख़ीरा की जा सकती थी उनकी कीमतें उस वक्त नीचे आई। लेकिन अब ये जो पेट्रोलियम का जो मामला है, जिस तरह हसन भी बता रहे थे कि हमारी जो मुकामी प्रोडक्शन है ये निस्फ हमारी जो रिक्वायरमेंट है ये पूरी कर सकती है, बाकी तो हम बाहर से मंगवाते हैं। लेकिन इसमें हमें गुज़िश्ता महीनों में इतना आलमी प्राइसेस ने, आलमी मार्केट की कीमतों ने नुकसान नहीं पहुंचाया। हमारे आम
صارف کی جو جیب پر وہ اتنی بھاری نہیں پڑی جتنی ہماری اپنی نیگلیجنس، ہماری کوتاہی، ہمارے انتظامی فیلئر نے عام آدمی پر جو ظلم ڈھائے ہیں وہ اس طرح سے کہ دیکھیں ہماری کا مطلب عدیل رائد صاحب خود نہیں ہے، یہ حسن رضا صاحب اور میں یہ ہے نا ہماری کوتاہی. دیکھیں جو بھی اس ملک میں حکومتیں رہیں، کون ہے پی ڈی ایم گورنمنٹ جو رہی، اور سیاستدانوں کی کوتاہی تو اس میں نہیں عدیل صاحب سارے سیاستدانوں کی کوتاہی نہیں مانتے، آپس میں لڑتے رہے. چند تو مطلب اس کو بہتری کر رہے ہیں نا، جن میں عدیل صاحب شاید خود بھی شامل ہیں. عدیل صاحب کون ہے جن کی کوتاہی؟ میرا خیال ہے اس ملک کے زیادہ تر مسائل کی وجہ وہ لوگ ہیں، جب عوام کی بات ہو رہی ہوتی ہے تو وہ سیاستدانوں کو لڑانے اور سیاستدانوں کی لڑائی دیکھنے میں دلچسپی رکھتے ہیں. میرا خیال ہے اس ملک میں ساتھ صاحب میرا اشارہ بالکل آپ کی طرف نہیں ہے، میں وہ بات کر لوں ذرا اعداد و شمار کی. تو اب دیکھیں کہ یہ قیمتیں گئیں $102 فی بیرل پر تک گئیں، اب یہ 97 پر آ گئیں. لیکن آپ خود سوچیں کہ یہ جو $350 کو ٹچ کرنے جا رہا تھا، تو آج یہ قیمتیں اگر نیچے بھی آتی ہیں تو ہمیں اس کا کوئی فائدہ نہیں ہونا تھا. تو اس کے اثرات تو آپ کو اب اگلے جو 15 روزہ اس پہ جو ریویو ہونا ہے اس میں نظر آ جائیں گے. تو یہ دیر آئے درست آئے، ٹھیک ہے، اس سے پہلے ہی ریاستی اداروں کو حرکت میں آ جانا چاہیے تھا. اور ہمیں مجھے جانا ہے بریک کی جانب. جی بالکل، بریک کی جانب مجھے جانا ہے اور بات کریں گے اب ہمیں مزید کن اقدامات کی ضرورت ہے اور کس طرح سے فائدہ اٹھایا جا سکتا ہے، اسی پر بات کریں گے لیکن ایک بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. صاحب آپ کی جانب آؤں گے، کیا دیکھ رہے ہیں آپ کہ اب مزید توانائی سیکٹر میں حکومت کو کیا بڑے اقدامات اٹھانے کی ضرورت ہے؟ دیکھیے اگر ہم اسٹرکچرل ریفارمز کی بات کریں پھر تو بہت سے کام ہیں کرنے والے. اسٹرکچرل ریفارمز کا شاید اسٹرکچرل ریفارمز کی بہت ساری چیزیں، ایک تو ہمیں انرجی سیکٹر کا ویسے اسٹرکچر بہتر کرنا چاہیے. این ٹی ڈی سی، ڈسکوز، جینکوز، یہ جو ری پیکیجنگ ہوئی تھی 1997 کے اندر کہ ڈسکوز کے جینکوز علیحدہ ہوں گی، یعنی کہ بجلی بنانے کے گھر جن کو جنریشن کمپنیز کہتے ہیں وہ علیحدہ ہوں گی. ٹرانسمیشن لائن جو کہ این ٹی ڈی سی کے تھرو آتی ہے وہ علیحدہ ہوگی، اور ڈسکوز جن کو ڈسٹریبیوٹنگ کمپنیز کہتے ہیں، یا لیسکو، میپکو، اس طرح کی کمپنیز وہ علیحدہ ہوں گی. ان کو کچھ پرائیویٹائز کیا جائے گا. اسٹرکچرل چیزیں تو بہت ہیں کرنے والی، لیکن میرا خیال ہے کہ اس کا ایک عنصر جو کہ میرے بھائی عدیل رائد صاحب نہیں جس سے ایگری کرتے، وہ یہ ہے کہ وہ لوگ، وہ سیاستدان، اور میں بصد احترام کہوں سیاستدان کیونکہ میں نے جس طرح کہا عدیل صاحب کو یہ بات پسند نہیں، لیکن میں کہوں کہ وہ سیاستدان جنہوں نے پاکستان کے انرجی سیکٹر کو ادھر تک پہنچایا، جنہوں نے ٹیک اور پے کے ایگریمنٹ سائن کیے، جنہوں نے کول کے پلانٹس لگائے پھر چلائے نہیں، جنہوں نے معاہدے تیل کے اس چیز کے اوپر ایسی پرائسز پہ سائن کیے کہ ہماری اس کے ساتھ ہم جو بجلی بناتے ہیں وہ کنزیوم کرنی مشکل ہے، اس کی پرائسز اس طرح کی ہیں. مہربانی کر کے اگر ان کو واپس دلوں کا وزیر اعظم اور سروں کا تاج بنانے کی بجائے اگر ان سے 2 سوال پوچھ لیے جائیں تو میرا خیال ہے کہ یہ ریفارم تھوڑا سا بہتر ہوگا. لیکن نہ بھی کریں، اگر ان کو بادشاہ بنا دیں کوئی بات نہیں، باقی بجلی کے بل شل تو ہم دے ہی لیں گے، غریب عوام ہے نا ہمارے پاس. ٹھیک ہے، غریب عوام تو ہے ہی ہمارے پاس. اور اس کے ساتھ ہی پروگرام کا جو وقت ہے ختم ہوا چاہتا ہے. اگلے ہفتے آپ سے ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.